مجھے سنت توڑ کے جماعت میں شامل ہونا ہے. نہ توڑو نا, کیوں جو لا تبتلو اعمالکم, اختصار سے پڑھ کے جماعت میں شامل ہو جاؤ. ہاں جماعت کھڑی ہے تو اب سنتیں نہ پڑھو. اذا اقیمت الصلاۃ فلا صلاۃ, جب نماز کھڑی ہو جائے اب کوئی نماز نہ پڑھو, یعنی کھڑی ہونے کے بعد نہ پڑھو. ہم تو پہلے سنتیں پڑھ رہے تھے, ہم نے بعد میں تو شروع نہیں کی. اس کے لیے حکم یہ ہے کہ اگر ہماری چار سنتیں تھیں, دو پہ سلام پھیر کے جماعت میں کھڑی.